अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस के आखिर में आपने देखा कि बातुर सल्वाडोर के खास आदमी के पास पहुंच गया था और उसे पूछ रहा था कि तुम कौन हो। इस केस के आगाज में कमांडर कालानोज दुंदार को कहता है, हम दोनों मिलकर उन बाजारों को बहाल कर सकते हैं जो तबाह हाल हैं। ऐसा करने से हम अपनी आमदनी और ताकत बढ़ा सकते हैं। यह सुनकर दुंदार सोच में पड़ जाता है। इसी दौरान सोफिया बाहर कालीनें देख रही थी और फिर कहती है, आपकी बनाई गई कालीनें और कपड़े कुंस्तुतुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली चीज़ है। मैं चाहती हूँ कि आप इन कालीनों की तादाद बढ़ाएं, ज़्यादा बनाएं और उन्हें कुंस्तुतुनिया में बेचें। सलजान कहती है, मज़ीद कालीनों के लिए हमें मज़ीद ख़वातीन और कारखानों की ज़रूरत होगी। जोरा कहती है, यह काम हम सलजान खातून के साथ मिलकर कर सकते हैं क्योंकि इनका कबीला भी यहाँ आबाद होने वाला है। सलजान कहती है, मैं सोचूंगी इस बारे में। दूसरी तरफ जंगल में अदबाली के दो दरवेश उस जगह पहुँचते हैं जहाँ उस्मान और उसके सिपाहियों पर हमला हुआ था। घोड़ों से उतरकर वो उस्मान के सिपाहियों का मायना करने लगते हैं। एक दरवेश अरकुत सिपाही की सांस चेक करके कहता है, ये जिंदा है। इतने में अरकुत आंखें खोल देता है और कहता है, उस्मान साहब को अगवा कर लिया गया है, फ़ौरन कबीले में इतला करें। यह सुनकर एक दरवेश दूसरे को कहता है, तुम जाकर अदबाली हजरत को इतला दो, मैं इसे लेकर कबीले जाता हूँ। यह कहकर वो दोनों हरकत में आ जाते हैं। दूसरी तरफ सल्वाडोर उस्मान को कह रहा था, मैंने देखा है कि तुम्हारे जंगजू तुम्हारी बहुत कदर करते हैं, देखते हैं कि तुम्हारे लिए सबसे अहम कौन है। यह कहकर वो उस्मान के एक साथी पर तशद्दुद करने लगता है। फिर वो कनूर सिपाही की तरफ बढ़ता है और कहता है, क्या तुम उस्मान के लिए अहम हो? तुम दिखने में तो काफ़ी खतरनाक जंगजू लगते हो, लेकिन अफसोस है कि तुम बहुत बुरे तरीके से मरोगे। दूसरी तरफ काई कबीले में दुंदार कह रहा था, हम नए बाजार को बहाल करेंगे और उसके बाद वहाँ पहले जैसा कुछ नहीं होगा, बाजार हमारी हिफाजत में होगा। बामसी कहता है, शेख अदबाली भी वहीं होंगे, क्या आपको उनके बारे में नहीं सोचना चाहिए? दुंदार कहता है, आही का मतलब है मुसीबत, हम बाजार को बहाल करके वहाँ के लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करना चाहते हैं। सलजान पूछती है, क्या इस काम में सोफिया आपके साथ मुतफिक है? दुंदार कहता है, सोफिया और उसके कमांडर ने वादा किया है कि वो योर्गोपोलिस के नक्शे कदम पर चलेंगे और यही उनके लिए बेहतर है। इतने में कबीले का ढोल बजता है। अब्दुर्रहमान कबीले में पहुंच जाता है। सलाम दुआ के बाद दुंदार पूछता है, भाई जान कहाँ है अब्दुर्रहमान गाजी? इतने में बातुर भी अंदर आ जाता है और अब्दुर्रहमान को सलाम करता है। फिर अब्दुर्रहमान कहता है, अरतुल साहब को कोनिया से लेकर कायसरी तक तमाम मालजों को दिखाया गया है। मालजों ने बताया है कि उनकी बीमारी फेफड़ों तक फैल चुकी है, उनका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए उन्हें कुछ दिन वहाँ रुकना होगा। यह सुनकर सब उदास हो जाते हैं। बामसी और गुंदुज काफ़ी गमगीन हो जाते हैं। दूसरी तरफ अदबाली का एक दरवेश वापस आकर अदबाली को बताता है कि उस्मान साहब और उनके सिपाहियों पर घात लगाकर हमला हुआ है, वो उस्मान साहब को ले गए हैं। अदबाली पूछते हैं, कौन थे वो लोग? दरवेश कहता है, ये हमें नहीं पता शेख। शेख कहते हैं, मेरी तलवार तैयार करो, आज दरवेश बनने का नहीं बल्कि सिपाही बनने का वक्त है, हम उस्मान को अकेला नहीं छोड़ सकते। बाला कहती है, सुकून से बैठे रहना हम पर भी हराम है बाबा। यह सुनकर अदबाली मुस्कुराने लगते हैं। दूसरी तरफ अब्दुर्रहमान कह रहा था, बीमारी की हालत में भी अरतुल साहब को कबीले की फिक्र थी। उन्होंने हुक्म दिया है कि उनकी गैर मौजूदगी में दुंदार साहब उनके नायब होंगे और उनके बेटे अपने चचा की अतात करेंगे। सब सरदारान भी दुंदार साहब के हुक्म की पैरवी करेंगे। यह सुनकर दुंदार खुश हो जाता है, जबकि बामसी कुछ परेशान हो जाता है। फिर अब्दुर्रहमान आगे आकर एक अंगूठी निकालता है और दुंदार को कहता है, आज से ये आपकी है दुंदार साहब, इसे कबूल कीजिए। दुंदार वो अंगूठी ले लेता है और उसे चूमता है। इसके बाद वो अंगूठी पहन लेता है और अपना हाथ आगे बढ़ाता है, जिसके बाद सब लोग उसकी अंगूठी को चूमकर उसकी अतात करने लगते हैं और उसे मुबारकबाद देने लगते हैं। आखिर में बामसी आगे आकर कहता है, तो ये अरतुल साहब का हुक्म है, हमें आपकी अतात करनी होगी दुंदार साहब। यह कहकर बामसी भी अंगूठी को चूमकर दुंदार की अतात कबूल कर लेता है। कुछ देर बाद एक सिपाही अंदर आकर कहता है, अरकुत सिपाही को जख्मी हालत में कबीले लाया गया है और दामीर सिपाही शहीद हो गया है। यह सुनकर सब चौंक जाते हैं। बामसी पूछता है, उस्मान कहाँ है और बाकी सिपाही कहाँ हैं? सिपाही कहता है, उन्हें पकड़कर कैद कर दिया गया है। दूसरी तरफ सल्वाडोर को नूर सिपाही पर तशद्दुद कर रहा था। कोनूर कहता है, और मारो मुझे इब्लीस, अगर तुमने अभी मुझे ना मारा तो मैं तुम्हारा कलेजा निकाल कर कुत्तों को खिला दूंगा। सल्वाडोर कहता है, अगर तुम्हें मरने का इतना ही शौक है तो ये लो। ऐन उस वक्त सोफिया आ जाती है और कहती है, रुक जाओ, छोड़ दो इसे। यह सुनकर सल्वाडोर पीछे हट जाता है। फिर सोफिया आगे आकर कहती है,
ان کی موت کا مزہ لیتے ہیں۔ دوسری جانب شیخ ادبالی کو تلوار دے دی جاتی ہے۔ اس کے بعد ادبالی دورسن کو کہتے ہیں تم قاصد بن کر کے لے جاؤ، اور انہیں کہو کہ ادبالی امانتیں دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن بدلے میں انہیں عثمان کو چھوڑنا ہوگا۔ یہ سن کر ایک درویش کہتا ہے آپ جانتے ہیں کہ ان امانتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے کئی سال لگائے ہیں اور ہمارے کئی ساتھی بھی شہید ہوئے ہیں، کیا عثمان اتنا قیمتی ہے؟ ادبالی کہتے ہیں آپ جانتے ہیں کہ ہم نے عالم اسلام کی ساکھ کو بحال کیا ہے اکجا درویش، لیکن عثمان بھی اتنا ہی قیمتی ہے جتنا کہ خزانہ۔ ہم عثمان کی خاطر خزانہ انہیں دے دیں گے، میں یانیس کا انتظار کروں گا۔ بالا پوچھتی ہے کیا ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے بابا جان؟ ادبالی کہتے ہیں تم دونوں کائی قبیلے جاؤ گی بالا، اگر وہاں کوئی خاص چیز ہوئی تو ہمیں اطلاع دینا۔ شیطان کی ایک سانس قبیلے تک پہنچ چکی ہے، اگر ضروری ہو تو اس سانس کو روک دینا، اللہ ہمیں اپنے مقصد میں کامیاب کرے۔ یہ کہہ کر شیخ ادبالی اپنے ساتھیوں کے ساتھ روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب صوفیہ عثمان پر کوڑے برسانے لگتی ہے اور پوچھتی ہے بتاؤ ادبالی کہاں ہیں؟ لیکن عثمان اسے کچھ نہیں بتاتا۔ پھر صوفیہ کہتی ہے بولو عثمان، ورنہ میں تمہارے اور تمہارے آدمیوں کے دل چیر کر چبا ڈالوں گی۔ عثمان کہتا ہے میرے قریب آؤ صوفیہ۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد صوفیہ اس کے قریب آ جاتی ہے تو عثمان کہتا ہے ادبالی ہمارے دل میں ہیں صوفیہ، وہ تمام ترکوں کے دل میں ہیں، اگر تم ہمارا دل چیر کر انہیں نکال سکتی ہو تو نکال لو۔ یہ سن کر صوفیہ اپنا خنجر نکال لیتی ہے اور عثمان کے ایک ساتھی کی جانب بڑھتی ہے۔ اس طرح وہ بوائے سپاہی کے پیٹ میں خنجر گھونپ دیتی ہے۔ عثمان کہتا ہے ہمت کرو بوا جلب، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ صوفیہ خنجر کو ہلانے لگتی ہے اور پھر کہتی ہے کیا تمہیں موت سے پہلے کی آہیں سنائی نہیں دے رہی عثمان؟ عثمان کہتا ہے شیر صرف داڑتے ہیں، وہ آزاری نہیں کرتے۔ اس کے بعد عثمان کہتا ہے سورہ بقرہ میں اللہ فرماتا ہے کیا تم خیال کرتے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے جبکہ وہ حالات تمہیں پیش نہیں آئے جو تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں پر پیش آئے؟ پھر عثمان کہتا ہے اللہ اکبر۔ اس کے بعد عثمان کے تمام سپاہی بھی بار بار اللہ اکبر کہنے لگتے ہیں۔ صوفیہ خنجر نکال کر کہتی ہے خاموش ہو جاؤ، لیکن عثمان اور اس کے سپاہی اللہ کا ذکر جاری رکھتے ہیں۔ پھر صوفیہ غصے میں کہتی ہے ان کا منہ بند کرواؤ۔ یہ سن کر سلواڈور کے آدمی ان پر کوڑے برسانے لگتے ہیں، لیکن وہ سب اللہ کا ذکر جاری رکھتے ہیں۔ اتنے میں یانیس بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور تالیاں بجاتے ہوئے کہتا ہے یہ ہے میری مکمل کامیابی کا منظر۔ پھر وہ عثمان کے سامنے کھڑا ہو کر مسکرانے لگتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں بامسی کہہ رہا تھا یہ کام کلوجہ احصار قلعے کا ہے دوندار صاحب، چلیے ان پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ دوندار کہتا ہے وہ ایسا کیوں کریں گے جبکہ صوفیہ اور کالانوز امن کے لیے ہمارے قبیلے میں آئے تھے۔ یہ سن کر سلجان کہتی ہے اے سلیمان شاہ کے خیمے، آپ کے تخت پہ کون بیٹھا ہے جسے دوست اور دشمن کی پہچان ہی نہیں؟ حتیٰ کہ میں نے پہلی ہی نظر میں اس شیطان کا چہرہ پہچان لیا تھا، تمہیں صوفیہ کا اصل چہرہ کیوں نہیں دکھائی دیتا؟ دوندار کہتا ہے یہ غلط ہے۔ پھر زورا کہتی ہے جہاں سے آپ آئی ہیں یہاں اس جیسا بالکل نہیں ہے، یہ خطہ بہت ہی حساس ہے اور سیاست گہری ہے۔ سلجان کہتی ہے عقل کی کمی اور لفظوں کی بہتات، یہ اپنے آپ کو نہیں دیکھتی اور ہمیں سیاست سکھا رہی ہے۔ زورا کہتی ہے آپ کا دور گزر چکا ہے خاتون، یہ جان لیجئے، اگر ہمارے کاروبار کو روکنے کی کوشش کی تو میں خاموش نہیں رہوں گی۔ سلجان کہتی ہے اسے دیکھو ذرا بامسی، ایک اجنبی خود کو سلطان سمجھ بیٹھا ہے، مجھے غصہ مت دلاؤ زورا، اپنی حد میں رہو۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھتی ہے۔ اتنے میں دوندار کہتا ہے خاموش۔ پھر بامسی سلجان خاتون کو روک کر پیچھے کر دیتا ہے۔ اس کے بعد دوندار کہتا ہے اگر آئندہ آپ لوگوں نے میری محفل میں اونچی آواز میں بات کی تو میں تمہاری زبانیں کاٹ دوں گا۔ میدان جنگ کو مردوں پر چھوڑ دو، اپنے کام سے کام رکھیں اور اب یہاں سے باہر جائیں۔ یہ سن کر سب خواتین باہر نکل جاتی ہیں۔ ان کے جانے کے بعد عبد الرحمن کہتا ہے دوندار صاحب یہاں کچھ لوگ کائی کے غضب کو بھول گئے ہیں، انہیں یاد دلا دیجئے۔ دوندار کہتا ہے عثمان میری اولاد کی طرح ہے، جب تک اسے ڈھونڈ نہیں لیتے ہم پر نیند اور چین حرام ہے، لیکن صورتحال میری سوچ سے بھی زیادہ گمبھیر ہے۔ عثمان کو بچانے کے لیے ہم بھیڑیے کی طرح گات لگا کر بیٹھیں گے، شیر کی طرح دوڑیں گے اور لومڑی کی طرح ہوشیار ہوں گے۔ پھر دوندار اپنی سیٹ پر بیٹھ کر کہتا ہے اب تم میری بات غور سے سنو۔ دوسری طرف عثمان یانیس کو دیکھ کر کہتا ہے بڑا شیطان، خوش آمدید۔ یانیس ہنستے ہوئے کہتا ہے ہماری سب سے بڑی خوشی تم لوگوں کو تکلیف دینا ہے عثمان۔ عثمان کہتا ہے تکلیف ہمارے لیے شہد ہے،
جو چکھنے میں میٹھا ہے۔ یانیس کہتا ہے اتنے پرجوش مت ہو عثمان، ابھی بہت وقت ہے۔ بہت خوب شہزادی صوفیہ، آپ درک آرام سے نہیں بیٹھیں گے، وہ عثمان کو قلعے میں ڈھونڈیں گے اور اس کے بارے میں تم سے ضرور پوچھیں گے۔ صوفیہ کہتی ہے اس کا فکر مت کریں میرے آقا۔ پھر صوفیہ عثمان کو بالوں سے پکڑ کر کہتی ہے تمہارے لیے آسانی ہو عثمان، یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں دھندار کہتا ہے گندز بیٹا، یہ بات نظر انداز نہیں کی جا سکتی۔ تم اور بامسی دونوں کے لیے جاؤ اور انہیں میرے غصے کا احساس دلاؤ اور کہو کہ اگر عثمان کو پھنسانے میں وہ ملوث پائے گئے تو ان کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے اور ان کے دل کو چیر ڈالیں گے۔ گندز کہتا ہے بالکل ایسا ہی ہوگا۔ بامسی کہتا ہے شکریہ دھندار صاحب، میرا حساب ابھی اس شیطان عورت سے پورا نہیں ہوا۔ پھر دھندار اپنے بیٹے بہادر کو کہتا ہے تمہارے سپاہی آس پاس تمام خفیہ جگہوں کی تلاشی لیں گے، نظریں عقاب کی طرح تیز ہونی چاہیے، ہر جگہ کی اچھی طرح سے تلاشی لو اور کوئی معمولی سراغ بھی ملا تو ہمیں اطلاع دو گے۔ بہادر کہتا ہے آپ کا حکم سر آنکھوں پر بابا۔